10वें सहाबी जनाब जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु जब नमाज शुरू करते तो रफ़ुल यदैन करते, जब रुकू करते और रुकू से सर उठाते तो रफ़ुल यदैन करते। वयक़ूलु रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अल मिस्ल ज़ालिक, और वो ये कहते कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे ही करते देखा है। ये हदीस सुनन इब्न माजा में 868 नंबर हदीस के तहत दर्ज है और इमाम बरैसी रहमहुल्लाह ने मिस्बाहुज़्ज़ुजाजा जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 177 पर कहा है हाज़ा इस्नाद रिजालुहु सिक़ातुन, कि एक ऐसी सनद है कि जिसके रावी सिक़ा। और इसी तरह इमाम बैहक़ी रहमहुल्लाह ने इसको सही करार दिया है। अल्लामा ज़ायली हनफी ने हाफ़िज़ और अल्लामा बैहक़ी रहमहुल्लाह की तस्हीह को नस्बुर राया जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 415 पर नकल और दर्ज किया है। अब ये 10 सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की अहादीस है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर, हज़रत मालिक बिन हुवैरस, हज़रत वाइल बिन हुजर, हज़रत अबू हुमैद अस्साइदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अबू हुरैरा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये 10 सहाबा से मरवी अमल है और आले देवबंद के सरखैल जनाब अशरफ अली थानवी साहब बवादिर नवादिर सफ़ा नंबर 136 पर फरमाते हैं वल हदीसो इज़ा रुविया मिन अशरतिन फहुव मुतवातिरुन अलल क़ौलिल मुख्तारी, मुख्तार कौल के मुताबिक, राजे मज़हब के मुताबिक वो हदीस जिसको 10 सहाबा किराम बयान करे वो मुतवातिर होती है। तो इनके उसूल के मुताबिक रफ़ुल यदैन करने की हदीस मुतवातिर है जिसको बयान करने वाले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 10 सहाबा किराम हैं। अब इस सिलसिला में सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के आसार भी मौजूद हैं कि कौन कौन से सहाबा रफ़ुल यदैन किया करते थे। जो मैंने आपको अहादीस सुनाई है, इन अहादीस में सैयदुना जाबिर बिन अब्दुल्ला खुद रफ़ुल यदैन करते हैं और फिर उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करते हैं। इसी तरह अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुद रफ़ुल यदैन करते हैं और रसूलुल्लाह की तरफ मंसूब करके हुक्म देते हैं हा कज़ा फस्नऊ, तुम भी नमाज में रफ़ुल यदैन किया करो। इसी तरह मालिक बिन हुवैरस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी रफ़ुल यदैन करते हैं और इसी तरह सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा भी रफ़ुल यदैन करते हैं। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास भी रफ़ुल यदैन करते थे और इसी तरह सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी रफ़ुल यदैन करते थे। मुसन्नफ़ फारूक में और मुसन्नफ़ अब्दुल रज़ाक में इब्न अब्बास से और मुसन्नफ़ फारूक में सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला का रफ़ुल यदैन करना मनक़ूल और मौजूद है। अब मोतरज़ीन इस सिलसिला में इतराज करते हैं, जैसे कि प्राइमरी मास्टर अमीन उकाड़वी ने इतराज किया है कि तुम सजदों में रफ़ुल यदैन क्यों नहीं करते। सजदों में रफ़ुल यदैन करना मालिक बिन हुवैरस रज़ी अल्लाह तआला की हदीस में सुनन नसाई में मौजूद है। तो इस सिलसिला में अर्ज है कि इसकी सनद में इब्न अबी अदी का जो उस्ताद सईद है, ये सईद जो है ये गलती और तसहीफ से शोबा बन गया है, क्योंकि सुनन कुबरा निसाई जो देवबंदी इदारा तालीफात अशरफिया से छपी हुई है उसमें ये हदीस दर्ज है और इसमें शोबा की बजाय सईद ही है। और इसी तरह
سب کی اسناد میں قتادہ ہے جو بالاتفاق مدلس ہے اور سما کی تصریح موجود نہیں، اور اس کا ضعیف ہونا اظہر من الشمس، واضح ہو چکا ہے روزے روشن کی طرح۔ اسی طرح وہ ابن ماجہ کی حدیث نمبر 816 پیش کرتے ہیں۔ ابو ہریرہ سے روایت منقول ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ کندھوں کے برابر رفع الیدین کرتے نماز شروع کرتے وقت اور رکوع جاتے وقت، اور رکوع سے بعد وحین یسجد۔ اولا تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ مجمل روایت ہے۔ امام نووی رحمہ اللہ نے خلاصۃ الاحکام میں یہ بیان کیا ہے کہ جن روایات میں سجود کے لفظ آتے ہیں ان سے مراد رکوع کے بعد کھڑا ہونا سجدوں کے جاتے وقت، سجدوں کے جاتے وقت کا مقام جو ہے وہ رکوع کے بعد قومہ ہے، تو یہ قومہ میں رکوع کے بعد رفع الیدین ہے۔ اور اس کا دوسرا جواب یہ ہے کہ یہ روایت سخت ضعیف ہے، کیونکہ اس کو بیان کرنے والے اسماعیل بن عیاش ہیں جو صالح حجازی سے بیان کرتے ہیں، اور اسماعیل بن عیاش کی جو روایت ہے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں روایتہ عن الحجازیین ضعیفہ، کہ ان کی جو روایت حجازی راویوں سے ہوتی ہے وہ ضعیف ہے۔ تہذیب التہذیب حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کی۔ اسی طرح ابن ماجہ کی ایک اور روایت پیش کرتے ہیں، روایت نمبر 861 ہے، عمیر بن حبیب سے، قال کان رسول اللہ یرفع یدیہ مع کل تکبیرۃ فی الصلاۃ المکتوبہ، رسول اللہ فرض نماز میں ہر تکبیر کے ساتھ ہاتھ اٹھاتے۔ رفدہ بن قزاع یہ ضعیف راوی ہے، اور عبداللہ بن عبید نے اپنے باپ سے کچھ بھی نہیں سنا۔ یہ دو سبب ہیں اس روایت کے ضعیف ہونے کے، اور یہ روایت سخت ضعیف ہے۔ سجدوں کی رفع الیدین کے سلسلہ میں ایک وہ اعتراض یہ بھی کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر کی جو تم روایت پیش کرتے ہو وَلَا يَرْفَعُ فِي السُّجُودِ، سجدوں میں رفع الیدین نہ کرتے، سجدوں میں جاتے وقت اور سجدوں میں اٹھتے وقت کی نفی موجود نہیں، لہذا تم سجدوں میں جاتے وقت کی نفی اور سجدوں سے اٹھتے وقت کی نفی بھی پیش کرو۔ مدعی کے ذمہ اس بات ہے، ہمارے ذمہ اس بات ہے، نفی نہیں۔ یہ سوال اور یہ اعتراض ہی لغو اور باطل ہے۔ اگر کوئی شخص کہے کہ ایک رکعت میں 3 سجدوں کی نفی کی حدیث رسول اللہ سے پیش کرو، 2 رکوع کی، 3 سجدوں کی نفی کی حدیث رسول اللہ سے پیش کرو، ہاتھ کھولنے کی نفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش کرو، یہ اعتراض اور سوال ہی باطل اور لغو ہے۔ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، عبادات کے سلسلہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں دیا ہے اس پر عمل کیا جائے گا، اور معاملات کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سے ہمیں منع فرمایا ہے اس سے رکا جائے گا، بعد آ جائیں گے، اس کو نہیں کیا جائے گا۔ لیکن ہم ان کا یہ شوق بھی پورا کر دیتے ہیں کہ صحیح بخاری میں ہی موجود ہے وَقَالَ لَا يَفْعَلُ ذَلِكَ فِي السُّجُودِ، وہ سجدوں میں رفع الیدین نہیں کرتے تھے۔ اور اسی طرح صحیح بخاری میں حدیث نمبر 738 ہے وَلَا يَفْعَلُ ذَلِكَ حِينَ يَسْجُدُ وَلَا حِينَ يَرْفَعُ رَأْسَهُ مِنَ السُّجُودِ، نہ سجدہ جاتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رفع الیدین کرتے، اور نہ سجدہ سے سر اٹھاتے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رفع الیدین کرتے۔ اس سلسلہ میں گجرانوالہ میں تقلیدی مولوی آصف کے ساتھ 18-20 ستمبر کو 2 ہونے والے مناظرے طلاق ثلاثہ اور رفع الیدین فی الصلاۃ جو 20 ستمبر 2006 کو ہوا ہے اس کو ملاحظہ فرمائیں۔ ماسٹر امیر اکاڑوی نے اپنی کتابوں میں فرضی مناظرے لکھے ہیں۔ ایک طرف تو یہ وہ لکھتے ہیں کہ دلیل خاص کا مطالبہ کرنا یہ مرزا غلام احمد قادیانی کی سنت ہے، لیکن بارہا مرتبہ وہ اہل حدیث سے دلیل خاص کا مطالبہ کرتے ہیں۔ یوں دکھاؤ، یہ دکھاؤ، ایک روایت دکھاؤ جس میں 10 جگہ اس بات ہو
18 جگہ کی نفی ہو تو میں یہ کہتا ہوں کیا ایک ہی حدیث میں وضو ہے؟ کیا ایک ہی حدیث میں ساری نماز ہے؟ کیا ایک ہی حدیث میں روزے اور اس کے متعلقات ہیں؟ کیا ایک ہی حدیث میں حج اور اس کے متعلقات